हाकिमान वक्त तक एक पैगाम पहुंचाना चाहता हूँ कि इख्तिलाफ के बगैर किसी शोबे के इख्तिलाफ के रसूलुल्लाह के दीन के लिए और कुरान की अजमत के लिए मैदान में खड़ा हूँ। एक शिकवा अपने मीडिया के साथियों से की गैरत के लिए तो आप मैदान में आ सकते हैं, इमरान खान की खबर के लिए तो आप निकल सकते हैं, लेकिन कुरान की इज्जत के लिए किसने निकलना? पाकिस्तानी कौम ये जरूरी नहीं है कि जरदारी नवाज इमरान के लिए इकट्ठी हो सके, शायद ये कभी भी न इकट्ठी हो सके, लेकिन ये कौम अल्लाह के दीन और रसूलुल्लाह के कुरान के लिए इकट्ठी होगी। रसूलुल्लाह के दीन के लिए, हुजूर की नामूस के लिए, कुरान की नामूस के लिए मैदान में रहेंगे इंशाअल्लाह। कि गैरत इमरान के लिए, गैरत जरदारी हो, गैरत मियां साहिबान के लिए निकलने वालों को हमारा पैगाम है कि तुम्हारी गैरत अपने लीडर के लिए तो जाती है, लेकिन कायनात के सबसे बड़े लीडर कि क़यामत तक उसके बराबर का लीडर न आ सकता है, न उनसे पहले आया। मांगा मंडी के गयूर मुसलमानों, मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले नबी अलैहिस्सलाम के गुलाम, मैं आज आप सबकी मौजूदगी में आप सबके जज्बात की अक्कासी करते हुए हाकिमान वक्त तक एक पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि आके जरा आंखें खोल के देखिए कि खैबर से लेके कराची तक पाकिस्तान का मुसलमान बगैर किसी मसलकी तफरीक के, बगैर किसी मसलकी इख्तलाफ के, बगैर किसी शोबे के इख्तलाफ के रसूलुल्लाह के दीन के लिए और कुरान की अजमत के लिए मैदान में खड़ा हुआ है। हम आज भी ये कह रहे हैं कि हम भूखे रह सकते हैं, प्यासे रह सकते हैं, बगैर छतों के रह सकते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह और आपके दीन की हुर्मत के बगैर नहीं रह सकते। उसके साथ साथ मैं एक शिकवा अपने मीडिया के साथियों से भी जरूर करूंगा कि अगर मियां साहब की बेटी पाकिस्तान में आए तो पाकिस्तान का हर टीवी चैनल अपनी गाड़ियां लेके वहां पे पहुंचा हुआ हो। हैरत की बात है कि नून लीग की गैरत के लिए तो आप मैदान में आ सकते हैं, इमरान खान की खबर के लिए तो आप निकल सकते हैं, लेकिन कुरान की इज्जत के लिए किसने निकलना? कुरान सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए ही मोहतरम तो नहीं है, ये आपके लिए भी उतना ही मोहतरम है जितना हमारे लिए मोहतरम है। हमने भी उतना ही कलमा पढ़ा है जितना आपने कलमा पढ़ा है। आप इस बात पे क्यों नहीं गौर करते कि बरोज़ हशर आपको आपके कैमरे का भी जवाब देना है, आपको आपके कलम का भी जवाब देना है। और मैं बारे दिगर किबला अमीरुल मुजाहिदीन के जानशीन और हमारे कायद मिल्लत इस्लामिया साहबजादा मोहम्मद साद हुसैन रजवी साहब का मैं बयान दोबारा दोहराना चाहूंगा अपने सिपा सालार को पैगाम देने के लिए कि आर्मी चीफ साहब जब आप आए थे तो हर कोई कह रहा था हाफिज कुरान आ गया, हाफिज कुरान आ गया। तो हाफिज कुरान है तो आज मुहाफिज कुरान भी बने और कुरान की हिफाजत के लिए ऐलान जिहाद करें। हुजूर के गुलाम आपके साथ खड़े होने के लिए तैयार हो। ये बात याद रखिए कि ये पाकिस्तानी कौम ये जरूरी नहीं है कि जरदारी नवाज इमरान के लिए इकट्ठी हो सके, शायद ये कभी भी न इकट्ठी हो सके, लेकिन ये कौम अल्लाह के दीन और रसूलुल्लाह के कुरान के लिए इकट्ठी हो चुकी है। और आज भी हम ये चाहते हैं कि रसूलुल्लाह के नाम पे बने हुए इस मुल्क के अंदर हुजूर का दीन नाफिज किया जाए। और आज अगर तख्त पे होता हुजूर का दीन तो गौरी अब्दाली और शाहीन रखने वाली कौम क्या ये इंतजार करती रहती कि स्वीडन में कुरान जलता रहे, मैं तमाशा देखूं? डेनिश कुत्ते आके जनाब आला डेनमार्क में कुरान की तौहीन करे तो मैं देखता रह जाऊं, अमरीकी आके कुरान की तौहीन करे तो मैं देखता रह जाऊं, या यूरोपियन कुरान की तौहीन करे तो मैं देखता रह जाऊं। सुन लो, आज पूरी दुनिया के अंदर एक खड़ा हुआ फलसफा होलोकास्ट का, यहूदियों का नजरिया, ना वो आसमानी नजरिया है, ना वो कोई मुकद्दस किताब का नजरिया है। उस नजरिए के खिलाफ आप फेसबुक पे लिखो, आप गूगल पे लिखो, आप जनाब जाके किसी भी जनाब आला ऐप के ऊपर कमेंट करो, आपकी आईडी उड़ जाए, आपकी ईमेल जनाब आला खत्म हो जाए। हैरत की बात है वो खड़ा हुआ नजरिया लेके आए, उसके खिलाफ बात बर्दाश्त न करे। तेरे ऊपर आसमान से नाजिल हुआ वो कुरान जो रसूल अक़दस के सीने अक़दस के जरिए हम तक पहुंचा, तो उसकी तौहीन की जाए और बंदा तमाशा देखता रहे। ये मुसलमान किसी सूरत गवारा नहीं कर सकता। मोमिन मर तो सकता है, हुजूर के दर से मुंह फेरे नहीं सकता। और इतना बात याद रख लीजिए कि होगा क्या कि जनाब ये सड़कों पे निकलने से क्या होगा, तो हम बताना चाहते हैं हमारे बस में इतना है, बेशक बेशक हमारे बस में इससे बढ़ के कुछ नहीं है।
نہ بریلویوں کے پاس، نہ دیوبندیوں کے پاس، نہ حدیثوں کے پاس، کسی کے پاس اس سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ وہ روڈ پہ آ کے کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ حضور کے دین کا تحفظ کرو، ہم یہ چاہتے ہیں کہ قرآن کے تحفظ کے لیے میدان میں نکلو، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جناب نبی پاک کے دین کے لیے جناب میدان میں آ کے کھڑے ہو جاؤ۔ آگے تدارک کرنا، ان کی آواز کے اوپر لبیک کہنا، یہ حاکم وقت کا کام ہے، جن کے پاس وسائل بھی ہیں، جن کے پاس فورسز بھی ہیں، جن کے پاس اسلحہ بھی موجود ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، آج پاکستان کو سری لنکا بنانے کی باتیں کرنے والے ٹی وی کے اوپر دانشور جتنے کہلا رہے ہیں، ان سے بھی میرا ایک سوال ہے، اور بے شرمو کبھی اپنے گریبان میں تو جھانکو کہ پاکستان کو دیوالیہ کرنے کی باتیں کر کے پھر کہتے ہو کہ جب دیوالیہ ہو گیا تو روٹی کے لیے میں آپ کو ماروں گا، آپ مجھے ماریں گے، بس اس کے لیے آپ کو ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ تو یہ زیادہ بہتر نہیں ہے کہ روٹی کے لیے ایک دوسرے سے لڑنے کی بجائے قرآن کے لیے عالم کفر سے لڑ جائے بندہ؟ روٹی کے لیے تو مسلمان دوسرے مسلمان کو مارے، اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ رسول اللہ کے دین کے لیے عالم کفر سے لڑ جائیں۔ اس لیے کہ پاکستان میں جتنے بھی موجودہ بڑے بڑے کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، ان سے لے کے پوری دنیا میں بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھنے والے، ان تمام لوگوں تک آج ہے کل نہیں ہے، لیکن میرے نبی کا دین آج بھی باقی ہے، قیامت تک بھی باقی رہے گا، کیونکہ کوئی باقی رہے گا چمن رہ جائے گا، بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، نام شاہ میں جہاں مٹ جائے گے، لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنج تن رہ جائے گا، تاجدار ختم نبوت بس اتنی سی بات آپ سارے اللہ دل کی تختیوں پہ لکھ لیجئے۔ ہمارے یہاں پہ تحریک کے امیدواروں سے لے کے ذمہ داروں تک اور جتنے بھی کارکنان ہیں میرے سمیت، ہم سب آج یہاں پہ کھڑے ہو کے عہد کر رہے ہیں کہ جب تک جئیں گے رسول اللہ کے دین کے لیے، حضور کی ناموس کے لیے، قرآن کی ناموس کے لیے میدان میں رہیں گے انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیے کہ غیرت عمران کے لیے، غیرت زرداریوں، غیرت میاں صاحبان کے لیے نکلنے والوں کو ہمارا پیغام ہے، آج ایک ملا کی بات پہ نہیں تو کم از کم اپنے اندر جو تمہاری محبت اللہ اور رسول موجود ہے اس سے ایک سوال کرو کہ تم کیسے مسلمان ہو، کہ تمہاری غیرت اپنے لیڈر کے لیے تو جاتی ہے، لیکن کائنات کے سب سے بڑے لیڈر کہ قیامت تک اس کے برابر کا لیڈر نہ آ سکتا ہے، نہ ان سے پہلے آیا، نہ ان کے بعد کوئی آ سکتا ہے۔ اور میں بتا رہا ہوں اس کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے جب بھی آپ کو لبیک بلائے گی، وہ دن کو بلائے، وہ رات کو بلائے، آپ آئیں گے میدان میں انشاءاللہ۔ آج تک آپ نے دیکھا ہمارے اوپر جو کچھ ہوا، ہم اس پہ بہت کچھ برداشت کر گئے، لیکن جب بھی اسلام پہ حرف آیا لبیک میدان میں نکلی ہے۔ ہم تمام ان لوگوں کو، چاہے آپ کا تعلق کسی بھی شعبہ زندگی سے ہے، لیکن کلمہ تو آپ رسول اللہ کا پڑھتے ہیں، ہم آپ سب کو دعوت دے رہے ہیں حضور کے دین کے لیے تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ دیجیے، رسول اللہ کے دین کو تخت پہ لانے کے لیے اپنا کردار ادا کیجیے، ہوگا وہی جو میرا رب چاہے گا، نتیجہ اسی کے ہاتھ میں، ہمارے ذمہ کوشش ہے، کوشش ہم نے کرتے کرتے دنیا سے جانا ہے۔ یاد رکھ لیجئے ہماری نیتوں کا خلوص اگر ہے اور ہم جو بات زبان سے کہتے ہیں دل میں بھی وہی ہے تو انشاءاللہ وہ وقت ضرور آئے گا کہ رسول اللہ کا دین اس پاکستان کے تخت پہ اوپر ہم بھی دیکھیں گے، ہماری نسلیں بھی دیکھیں گی انشاءاللہ۔ تاجدار ختم نبوت ہمارے لب و لہجے میں، ہماری زبانوں میں قرآن کے، اسلام کے اور بانی اسلام کے گستاخوں کے لیے کوئی نرمی ہے نہ جناب اعلیٰ، ان کے لیے کوئی جناب محبت ہے نہ ان کے لیے کوئی میٹھے بول ہے، ان سب کے لیے ہمارے پاس ایک ہی جملہ ہے، من سب نبیًا من سب نبیًا من سب نبیًا۔ یہ یہاں پہ آ کے تعارف کروائیے، سب سے پوچھئے تعارف کہ جناب آپ کس شعبے سے، کس مسلک سے، کس برادری سے، کس قوم سے ہے، تو یہ سارے آپ کو کہیں گے میں جس مرضی برادری سے ہوں، لیکن یہاں پہ میری ایک برادری ہے، تیرا میرا رشتہ کیا
لا الہ الا اللہ، تو یہ لا الہ الا اللہ ہی تقاضا کر رہا ہے کہ اس مالک کریم کے قرآن کے لیے، اس کی حرمت کے لیے آج وقت آ چکا ہے کہ آپ میدان میں کھڑے ہو جائیں۔ آج عالم کفر یوکرین کے لیے، اس کی خوشی کے لیے اکٹھا ہو جاتا ہے، آج پورا عالم کفر فلسطین اور پورے عالم عرب کی مخالفت میں یہودیوں کے لیے، اسرائیل کے لیے اکٹھا ہو جاتا ہے۔ اے قرآن والو، تم کدھر چلے گئے؟ تم بتاؤ کہ تم کہاں پہ کھڑے ہوئے ہو؟ کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ پاکستان میں رسول اللہ کا دین تخت پہ آئے؟ اگر وہ وقت آ چکا ہے تو آج تہیہ کیجئے کہ حضور کے دین کے لیے میدان میں کھڑے ہوں گے انشاءاللہ، اور جب بھی آپ کو دین کے لیے لبیک آواز دے گی ان کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ میری آپ سب کی حاضری قبول فرمائے۔ آگے جس طرح ساتھی چاہے